बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप प्रोग्राम देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे विद इकबाल शाहिद। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान कल रूस के 2 दिन के दौरे पर तशरीफ लेकर जा रहे हैं। ये तकरीबन 70 साल के बाद एक अहम तरीन दौरा है, क्योंकि हम आम तौर पर शुरू ही से अमेरिका के अलाई रहे हैं और रूस को वो अभी पुरानी यादें नहीं भूलें कि जब अमेरिका के साथ मिल के हमने उन्हें अफ़गानिस्तान से निकाला था। इस खित्ते में रूस से हमारी इससे पहले इस किस्म की दोस्ती नहीं रही। रूस का झुकाव आम तौर पर इंडिया के तरफ ही रहा है। उस वजह से आपने देखा कि अमेरिकी बेड़े का इंतज़ार करते करते 71 में हमने मशरक़ी पाकिस्तान से बांग्लादेश बन गया और रूस और अमेरिका का गठजोड़ इस इलाके में अदम तवाज़ुन का हमेशा बायस रहा है। ये दौरे के बाद पाकिस्तान पर ख़ास तौर पर और इलाके में बिलअमूम क्या असरात मुरतब होंगे और नया बयानिया क्या बनना जा रहा है, क्योंकि चाइना के दौरे के बाद वज़ीर-ए-आज़म का दौरा रूस बहुत अहमियत का इसलिए भी हामिल है कि अमेरिका की इस इलाके में वो पुरानी जिस तरीके की उनकी पेनिट्रेशन है, अहमियत है, वो शायद कम होती जा रही है। अमेरिकी हुकूमत भी इस पर सोच विचार भी कर रही है, क्योंकि इंटरनेशनल तकरीबन तमाम अदारे अमेरिका के कंट्रोल में हैं और पाकिस्तान पर इसके असरात अच्छे आते हैं बुरे आते हैं, ये आइंदा वक्त ही बताएगा। उसके साथ साथ आपने देखा कि चाइना के दौरे के दौरान भी पाकिस्तान की अपोजिशन जमातों ने तहरीक अदम एतमाद, लॉन्ग मार्च, इस किस्म का मीटिंगें शुरू की थी। और अब जबकि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान कल रशिया के दौरे पर जा रहे हैं तो ये काम काफ़ी हद तक तेज़ हो चुका है। मियाँ शहबाज शरीफ साहब आज बिलावल हाउस तशरीफ लेकर जा रहे हैं, वहाँ इस मसले पर बात होगी, लॉन्ग मार्च के ऊपर, रिज़ाइन पर, इस्तीफ़ों पर। देखते हैं कि क्या बनता है। हमारे साथ मौजूद हैं मियाँ हबीब साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, और राना अरशद साहब हैं, सीनियर रहनुमा हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के। वज़ीर मलिक साहब सीनियर एनालिस्ट हैं। वेलकम टू द शो। मियाँ हबीब साहब, रूस का दौरा वज़ीर-ए-आज़म, एक ज़माने में आपको पता था कि रूस का नाम भी लेना पाकिस्तान में एक बहुत बड़ी तकलीफ से बात थी, बल्कि आदमी को कंसिक्वेंसेस भुगतना पड़ते थे। फैज़ वहाँ जलावतन रहे और फिर अफ़गानिस्तान में रूस को जो शिकस्त हुई उसमें पाकिस्तान का किरदार अभी वो भूला नहीं। क्या कहते हैं कि कितनी बर्फ पिघलेगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया बादशाह साहब। देखिए, लोकल सियासत हो या आलमी सियासत हो, सियासत में जो है वो उतार चढ़ाव होते रहते हैं और आज के दुश्मन कल के दोस्त, कल के दुश्मन आज के दोस्त। तो इस वक्त रशिया के पास जो है वो पाकिस्तान के साथ तल्कात बेहतर बनाने के सिवा कोई ऑप्शन नहीं है, क्योंकि जो नई डेवलपमेंट्स हो रही हैं खित्ते में उसमें चीन, रशिया, इंडिया के साथ भी पर है इस खित्ते में। तो बाकी छोटे छोटे ममालिक में आते हैं, लेकिन उनमें भी अब पेनिट्रेट करता जा रहा है चाइना। अब इस खित्ते में जो है वो इंडिया जो है वो अकेला होता जा रहा है। अच्छा, वो एक अलग मसला है कि अमेरिका ने जो है इंडिया को मिडल ईस्ट में उतनी रसाई दे दी है जितनी हमने कितनी आप तो वाबस्ता कर लेते हैं कि तनहा कैसे होता जा रहा है कि चाइना की भी 100 बिलियन की उनकी ट्रेड है, रशिया के पास तल्लुकात उनके अभी। देखें, वो ट्रेड जो है इंडिया की भी जरूरत है और चाइना की भी जरूरत है। वो एक सेटअप अलहदा है, तल्लुकात का एक सेटअप और मफादात का सेटअप एक बिल्कुल अलग है। वज़ीर-ए-आज़म का ये दौरा जो रूस है ना, ये बहुत ही अहमियत का अमल है। वही इंटरनेशनली जब आप पैराग्राफ में देखते हैं ना, उसमें ये वज़ीर-ए-आज़म का ग्राफ और पाकिस्तान का ग्राफ बहुत ऊपर चला जाता है, क्योंकि ये कहा जा रहा था कि शायद पाकिस्तान के पास और कोई ऑप्शन नहीं है। तो पाकिस्तान अगर रशिया का दौरा करता है तो उसके पास एक बहुत बड़ी ऑप्शन खुली हुई है। और खास करके आज के हालात में जब यूक्रेन और रशिया का जो है वो एक मामला चल रहा है और जंग के दहाने पर खड़े हैं, और अगर उसमें पाकिस्तान रोल अदा करता है तो ये इंटरनेशनल लेवल पे पाकिस्तान जो है रिकॉग्नाइज होगा। और रोल तो हमने दोहा में भी किया था, अमेरिका को फैसिलिटेट किया था, तालिबान के साथ मुज़ाकरा करने में हमें कामयाबी भी हासिल की, लेकिन जैसे अमेरिका गया तो आपने देखा आज तक उसके प्रेसिडेंट हमें टेलीफोन नहीं। आप दुरुस्त कहते हैं, लेकिन अमेरिका और रशिया में बड़ा फर्क है।
اس کی دوستی کو تھوڑی جو ہے نا ریلائبل ہے ان کی مناسبت کے حوالے سے، اور چائنا کی دوستی بھی ریلائبل ہے اب تک کے جو ہم نے دنیا میں دیکھا ہے اس کے مطابق. لیکن کل کو دیکھیں کہ یہ دنیا مفادات کی دنیا ہے، یہاں کوئی کسی کا رشتہ دار نہیں ہے، اور نہ ہی کوئی کسی کو جو ہے وہ وفاداری کے ذریعے جو ہے وہ ایک دوسرے کو رام کر سکتے ہیں. یہ صرف مفادات کا چکر ہوتا ہے. لیکن آج حالات ایسے ڈیولپ ہو گئے ہیں کہ رشیا کا بھی اور چائنا کا بھی مفاد جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ وابستہ ہے. یہ الائنمنٹ ہے ون بیلٹ ون روڈ والی. جی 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 بالکل. دیکھیں دنیا کی مارکیٹ بھی اب جو ہے نا وہ دو حصوں میں، ایشیا میں جو ہے امریکہ اور رشیا اور چائنا، یہ جو ہے وہ ان کے میں آپس میں رفٹ ہے، اور وہ چاہتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ ہم جو ہے اثر انداز ہوں خطے کی سیاست پر. اور اس میں پاکستان ایک واحد ملک ہے، کوئی بھی اس خطے میں سیاست کے لیے پاکستان کو اگنور نہیں کر سکتا. اسی لیے امریکہ بھی، رشیا بھی، چائنا بھی وہ جو ہے وہ پاکستان کو کسی نہ کسی طریقے سے استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور پاکستان جو ہے وہ اگر کشمیر کے معاملے پر روس کی کوئی حمایت حاصل کر لیتا ہے تو یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوگی. ملک صاحب، رانا صاحب کی طرف آنے سے پہلے آپ کی طرف آتے ہیں اس لیے تاکہ وہ تو پارٹی کے قائد سینئر رہنما ہیں، کانسیکوینس میں بات ہو جائے گی. یہ بتائیے کہ مثلا یہ بہت بڑا جوا نہیں ہے کہ ایک ٹیسٹڈ نہیں ہے کہ انڈیا کا بہت دیرینہ دوست ہے وہ، اور ٹیسٹڈ ہے. ہم ایک نئی ایک چیز کرنے جا رہے ہیں جس کے ابھی تک کتنی کامیابی ہوتی ہے، اور پھر اس کا ریئیکشن کے طور پر امریکہ ہمارے ملک کے اندر انریسٹ کس طرح کر سکتا ہے، کن کن کو ساتھ لے کے چل سکتا ہے. دیکھیے کولڈ وار کے بعد حالات یکسر بدل گئے. آپ کو یاد ہوگا، ہم سب کو یاد ہے کہ کولڈ وار کے دنوں میں جو چائنا کی اکانومی تھی وہ اتنی طاقتور نہیں تھی، اتنا چائنا اکنامیکلی اسٹرانگ نہیں تھا، اور اس کی اتنی اہمیت دنیا بھر میں نہیں تھی. ود دا پیسج آف ٹائم چائنا نے بڑا گرو کیا. آج وہ دنیا کی سیکنڈ بگیسٹ اکانومی سے پار سے نکل کر دنیا کی بڑی پار میں، نمبر 1 پار میں بننے جا رہا ہے. اور اس کے علاوہ ہمارے خطے میں اس کے جو الائی ہیں وہ رشیا ہے، ترکی ہے، ایران ہے، سو اینڈ سو. افغانستان میں بھی ان کا عمل دخل ہے. لیکن جیسے آپ نے خود بھی کہا کہ $66 بلین کی جو ٹریڈ ہے، اس سے بلکہ 400 کے قریب جو ہے نا وہ انڈیا کے ساتھ ہے. تو جو چائنا کی جو ایک تو پہلی بات جو پالیسی ہے وہ بڑی فرینڈلی ہے. وہ کسی ملک کے ساتھ وہ جہاں کانفلکٹ بھی ہوتا ہے تو کوشش کرتے ہیں کہ یہ ٹریڈ ان کا جو ہے نا جو ایک سفارتکاری والا وہ چلتا رہا. جس طرح ان کے لداخ میں بڑے کرٹیکل ان کے ہیں حالات معاملات، لیکن اس کے باوجود ان کی جو انڈیا کا ٹریڈ ہے وہ چل رہی ہے. دنیا بھر میں دیکھیں جو سفارتکاری ہوتی ہے، اس کے جو خد و خال ہوتے ہیں وہ ہر ملک کی اپنے مفادات کے مطابق بدلتے رہتے ہیں. کبھی چائنا اور رشیا اور انڈیا بڑے اچھے الائے تھے ایک زمانے میں. اب چونکہ امریکہ کے جو بہت زیادہ انویسٹمنٹ اور ڈیلنگ ہے انڈیا میں، ان کی بڑی ٹریڈ ہے، ان کے ساتھ اچھے ریلیشن شپ ہیں. ہمارے ہاں ایک ٹرینڈ بدلا ہے کہ ہم نے چائنا، جس طرح ہم نے امریکہ اور چائنا کی سفارتکاری میں بھٹو صاحب نے ایک اپنا رول ادا کیا تھا، اسی طرح چائنا نے ہمارے اور رشیا کے درمیان جو ہے نا کانفیڈنس بلڈنگ میئر کے جو اقدامات کیے ہیں. ابھی جو ریسنٹلی عمران خان صاحب کا دورہ ہونے جا رہا ہے، اس میں چائنا نے بڑا کلیدی کردار ادا کیا. دیکھیں ایک تو پہلی بات ہے کہ پہلی دفعہ جو ایک منظم اور ایک سوچی سمجھی پلاننگ کے تحت یہ دورہ ہو رہا ہے. اس میں ہمیں پورا یقین ہے کہ ملک کے لیے کچھ نہ کچھ چیزیں ہو جائیں گی ٹریڈ میں کے حوالے سے، یا جو ایران کی پائپ لائن گیس والا ہمارا جو ایشو ہے اس میں بہتری ہوگی. اور ہمیں وہ جو میاں صاحب نے ایک پوائنٹ اٹھایا تھا یوکرائن کا. یوکرائن کنفلکٹ اس وقت بالکل ہارڈ لائنر پر پہنچا ہوا ہے، کسی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے. اور آپ کو پتا ہے کہ تیل کی قیمتیں جو دنیا میں بڑی ہیں وہ یوکرائن اس میں میجر. دیکھیں جو نا جیسے ہمارے پرائم منسٹر نے آج بھی رشین کے ٹی وی کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ جو کنفلکٹ جو وارز ہوتی ہیں وہ مسائل کا حل نہیں ہوتی، نیگوسیشن ہوتی ہے. تو ہمارا تو ہمیشہ یہ سٹینس رہا کہ نیگوسیشن ہونی چاہیے، جیسے ہم نے افغانستان میں کہا. اب دیکھیں جو رشیا کا جو کرٹیکل ایشو تھا یوکرائن کے ساتھ، انہوں نے وہ اپنے طور پر وہ جو ان کے ایسی جو دو باغی اسٹیٹ تھیں ان پر ایک ٹیکنیکلی ایک پیس پروسیس والا ایشو اڈاپٹ کر کے تو وہ امن کے لیے اپنی جو فوجیں وہاں بھیج دی ہیں. اور تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو رشیا والا دور ہے یہ بالکل ایک ہماری لائن ڈرا کر رہا ہے، چونکہ امریکہ کے انٹرسٹ اس خطے میں اب ایسے نہیں رہے. ان کے اور الائی یو اے کے ساتھ ان کے بڑا اچھا ریلیشن، قطر کے ساتھ ہے، جیسے انہوں نے سفارتکاری کے ذریعے اسرائیل کے ساتھ ان کے اچھے تعلقات بنا دیے. تو ان کے جو اب اپنے آگے دوست ہیں وہ یہ کام کریں گے. جیسے افغانستان سے وہ چلے گئے تو اپنے اہداف، میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ
اب افغانستان سے امریکی اپنے اہداف مکمل کر گئے کیونکہ وہ ہار کے نہیں گئے، وہ شاید ہمارے لیے اتنی پرابلم کریٹ کر گئے جو ابھی ہم دیکھ بھی رہے ہیں اور آگے آنے والے دنوں میں ہمیں اور بھی فیس کرنا پڑے گا۔ رانا صاحب کیسے دیکھتے ہیں روس کا دورہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں جی، میں بطور پاکستانی اور بطور پولیٹیکل ورکر میں سمجھتا ہوں کہ ملک کے پرائم منسٹر کو تمام کنٹری سے جو عوام کے لیے ملک کے لیے بہتر ہو وہ دورے کرنے چاہیے، اور اگر یہ 70 سال ہے تو اس کے بھی مختلف وجوہات ہیں، مختلف اوقات میں پولیٹیکل گورنمنٹ بھی رہی اور غیر پولیٹیکل گورنمنٹ بھی رہی۔ تو رشیا کے ساتھ جو ایشو تھے میں سمجھتا ہوں کہ ان کو ری وزٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ افغانستان ہمارا نیبر کنٹری ہے، اور جیسے افغانی پاکستان میں بھی سیٹل ہیں، وہ 30 لاکھ ہیں، وہ 40 ہیں، جیسے بھی ہیں، اور آپ دیکھیں کہ ہم افغانستان کے لیے ہمیشہ دعا گو رہے ہیں، یہ گورنمنٹ ہو یا پہلی ہو، لیکن وہاں سے تمام تر تسلی ملنے کے باوجود کہ وہاں کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہوگی، اس کے باوجود پچھلے ہفتے ہمارے 5 افواج پاکستان کے بہادر بیٹے شہید ہوتے ہیں۔ اب بار جو میاں نواز صاحب نے اور عسکری قیادت نے مل کر شروع کی تھی، جو 2700 کلومیٹر کے قریب ہے، کچھ پورشن رہتا ہے تو وہاں رکاوٹیں ہیں، یہ حقائق ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جو پرائم منسٹر ہوتا ہے اگر وہ پارلیمنٹ کو اعتماد میں لے کے جاتا ہے، اپوزیشن کو اعتماد میں لے کر جاتا ہے اور تمام سیاسی اور پولیٹیکل پارٹیوں کے ساتھ نیگوشیشن ان کا اعتماد لے کے جاتا ہے، تو اس کا وہاں پر امپریشن یا اس کا وہ اور سمجھا جاتا ہے۔ یہاں کیونکہ ایک جو عمران خان صاحب نے گورنمنٹ سے پہلے گورنمنٹ کے بعد وہ کنٹینر کی سیاست آج بھی سپیچ جیسے کرتے ہیں، جیسے پچھلے ہفتے منڈی بہاولدین میں کی، تو میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ اور پرائم منسٹر کی سپیچ میں اور اپوزیشن کی سپیچ میں فرق ہوتا ہے۔ ہم گورنمنٹ میں بھی رہے ہیں، اپوزیشن میں بھی رہے ہیں۔ ایشو یہ ہے کہ آج چائنا دیکھنا، جو چائنا کے ساتھ سی پیک منصوبے تھے وہ میں سمجھتا ہوں جیسے بھی میاں نواز صاحب نے شروع کیے، آج پورے ملک میں بجلی وافر ہے، لیکن جب ہمیں 2013 میں گورنمنٹ ملی تھی تو 2 ایشوز تھے، بجلی انرجی کرائسس اور دہشت گردی، تو دونوں کو ہم نے ٹیک اپ کیا تھا، الحمدللہ دونوں حل ہوئے، آج پاکستان پرامن ملک ہے۔ لیکن ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ کبھی تو خان صاحب کہتے تھے کہ مودی صاحب جیتیں گے الیکشن تو کشمیر کا مسئلہ حل ہوگا، یہ خان صاحب کا فرمان ہے، میرا نہیں، اور مودی صاحب ادھر کہتے تھے کہ میں 370 آرٹیکل اور 35 کا خاتمہ کروں گا۔ پھر خان صاحب نے کہا جب امریکہ گئے کہ جناب ایک کپ تھا 1992 کا اور ایک میں امریکہ سے واپس آیا ہوں، ٹرمپ صاحب کو نے ثالثی مقرر کا مجھے کہہ دیا ہے اور وہ ثالثی مقرر ہو گیا، کشمیر کا مسئلہ ہو گیا، لیکن کشمیر کا مسئلہ 933۔ اچھا رانا صاحب، آپ نے خود ہی کہا ہے کہ وہ مینڈیٹ لے کے جاتے، زیادہ بات درست ہے، پارلیمنٹ کا اجلاس ہوتا ہے یا کچھ طرح کا اپوزیشن سے رابطہ کرتے، لیکن اپوزیشن بھی تو جیسے کوئی دورہ ہوتا ہے یہ پیچھے سے نو کانفیڈنس کی پھل جڑی چھوڑتے ہیں، کیونکہ اس کا پھر وزیر اعظم کوئی بھی ہو کمزور ہوتا ہے، وہاں کیا بات کرے گا؟ نہیں، میرا خیال یہ ہے اگر سدا بہار جو منسٹر جو ہیں سدا بہار، اب میں یہ تو نہیں کہوں گا اگر میں بھی پارٹی بدلوں گا لوگ مجھے لوٹا کہیں گے، اور اگر بار بار بدلوں گا تو لوگ مجھے انٹرنیشنل لوٹا کہیں گے۔ وہ 2 شخص جو ہیں، ایک فواد چودھری نامی ہے جو کافلی کا سپوک پرسن تھا، پھر پارٹی کا تھا، پھر ادھر آ گیا، اور ایک شیخ رشید نامی شخص ہے جو پہلے کبھی ہمارا ہوتا تھا تو اس وقت میاں نواز صاحب کے ماتھے چومتا تھا، اور اس کے بعد جو وہ کرتا ہے، وہ دونوں کہتے ہیں کہ ان میں جرت ہی نہیں، یہ بات نہیں کر سکتے عدم اعتمادی، لیکن عدم اعتماد کی جو بات ہے وہ آپ کا قانون، آپ کا آئین، پارلیمنٹ کے ممبران کو وہ حق حاصل دیتا ہے کہ وہ بات کر سکتے ہیں اور اس پریویلیج کو، اس آپشن کو اڈاپٹ کر سکتے ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں غیر جمہوری طریقہ ہم نے نہ اڈاپٹ کیا ہے، نہ ہم چاہتے ہیں، نہ ہونا چاہیے۔ رک جاتے ہیں نہیں تو کیا ہم نے صبح تو نہیں موو کیا، آپ کی بات مان لیتے ہیں، آپ تسلی رکھیں صبح موو نہیں ہوگا۔ اور جو آج کی میٹنگ ہے میں سمجھتا ہوں اپوزیشن لیڈر یا شباشی صاحب کی، ان کے ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ سیکرٹری جنرل احسن اقبال صاحب ہیں، پنجاب کے صدر رانا، یہ نئی بات جو آئی ہے کہ پہلے تو صرف میاں صاحب جا رہے تھے، اب یہ پتہ یہ چلا ہے کہ مریم نواز شریف صاحبہ ادھر سے ساتھ ہوں گی، ادھر سے بلاول بھٹو زرداری صاحب کی ہوں گی، کچھ لوگ یعنی جو لائٹر موڈ میں کہتے ہیں کہ یہ نئے لیڈروں کا تعارف تعارف نئے لیڈروں کا ہو چکا ہے۔ جب غالباً 10-12 دن پہلے جب زرداری صاحب 96 مٹاؤں تشریف لائے تھے تو وہاں پر تعارف بھی تھا، اور اس سے پہلے بھی تعارف تھا، تو وہاں پر بالکل بلاول بھی تھے، مریم کے علاوہ مریم نواز صاحبہ تھی، حمزہ شہباز صاحب تھے۔ تو یہ ہے
हमारी जो मीटिंग आज की है, यकीन करेंगे हम समझते हैं कि ये जो महंगाई है, जो गवर्नमेंट के इश्यूज हैं, वो उनको रिजॉल्व करे, बजाय इसकी कि वो हमें गाली देते देते खुद मैं समझता हूं कि वो गाली बन गए हैं। उनको डिलीवर करना चाहिए, उनको फॉरेन ऑफिस को मजबूत करना चाहिए, उनको डिफेंस को मजबूत करना चाहिए, उनको फाइनेंस को मजबूत करना चाहिए, लेकिन वो करते नहीं है। अब देखना 4.25 साल शहजाद अकबर साहब जो कि हम ये कर देंगे वो कर देंगे, जरा अरबों रुपया का हिसाब देना जो उसने अच्छा साहब के नाम से वो तो निकला, कौमी खजाने से वो निकाला निकला है, सुना है कि वो तो आपको खबरें देता रहता नहीं, था। हमें उसकी खबरों की जरूरत नहीं थी। और ना सुना आपने मैनेज कर लिया नहीं, अब आशिक फिरदौस अफगान को भी हमने कुछ कह दिया था, और मैं समझता हूं जुल्फी बुखारी साहब को भी हमने कह दिया था कि ये रिंग रोड वाले इशू में हमें साथ मिला रहे नहीं। मैं समझता हूं कि ये हकायक हैं। इमरान खान को एज ए प्राइम मिनिस्टर इन चीजों को रिविजिट करना होगा। मैं समझता हूं कि प्राइम मिनिस्टर देखना, पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह एक एटमी ताकत है, और पाकिस्तान छठी एटमी ताकत है। जो प्राइम मिनिस्टर है उसका स्टेटस वैसे ही अपग्रेड हो जाता है, लेकिन अगर खान साहब खुद ही करें, अब मुझे नहीं पता, मैं समझता हूं दौरा होना चाहिए, लेकिन मुझे खदशा है कि कहीं दौरा आगे पीछे ना हो जाए। दौरा विजिट होना चाहिए, रशिया का विजिट होना चाहिए, लेकिन ये ना होगा कल मौसम खराब हो जाए। अगर मौसम खराब हुआ तो वो मुल्क के लिए वो बेहतर नहीं होगा। कोशिशें जारी हैं। मियां साहब आप देखें, मुझे कल भी खदशा था मुझे। हाँ जी प्लीज। मैं कह रहा था कि जो मियां साहब ने भी बात की है ना, तो मैं राणा साहब से लाइट करना चाहूंगा कि आप पहले वो जगीर तरीन साहब को भी एटीएम कहते थे, अभी आपकी मुलाकात होगी तो आपने नहीं, मैं तो आज भी कहूंगा जी, मुझे कोई अर्ज करने का, आराम कर लेते। मियां साहब ये जिस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कह रहा हूँ, ये इंटरव्यू है रशियन टीवी के ऊपर, तो मैं एक लफ्ज देख रहा था कि कहीं कोई ट्रेस पासिंग ना हो जाए, क्योंकि दौरे से पहले ये बड़ा सेंसिटिव पॉइंट होता है, क्योंकि किसी वक्त भी कोई इस तरह की सिचुएशन जो राणा साहब ने कही है हो सकती है। और कुछ जमातें लगी हुई हैं मुबैना तौर पर कि भाई उनको बता रहे हैं अमेरिका को भी कि भाई ये दौरा कोई आगे पीछे हो भी सकता है, क्योंकि अभी तो कहते हैं कि कप को लिफ्ट तक आने में टाइम होता है, जब तक वहाँ चैलेंज जाते हैं, मुज़ाकरा नहीं होते, वापस नहीं आते, फिर मुश्तरका कोई बयानिया या बयान जारी नहीं होता। इसमें काफ़ी चीज़ें हैं। ये बताइए इस वक्त जो फिर वही है कि मुतहर्रक है पाकिस्तान में ऐसे मौक़ों के ऊपर, अगर तो नेशनल काज है, माना कि उन्होंने अपोजिशन से रब्ता नहीं किया, सेशन नहीं बुलाया, लेकिन बाहर अगर बाहर के मुल्कों में कोई आदमी वज़ीर आज़म जाता है तो आप क्या सोच रहे हैं कि ये कहीं अमेरिका की कोई चाल है या आशीर्वाद है कहीं ना कहीं से? देखें, बैनुल-अक़वामी क़ुव्वतें जो है ना पाकिस्तान में, वो उनके ग्रास रूट लेवल तक जो है राब्ते हैं, हमारी सियासी जमातों से भी, हमारी सियासी लीडरशिप से भी, बल्कि अदारों में भी उनकी पेनिट्रेशन है, और उसके अलावा मजहबी एलिमेंट के साथ भी, और यहाँ हर किस्म का, चूँकि ये पाकिस्तान एक दरवाज़ा है इस खित्ते की सियासत का, तो जब तक पाकिस्तान में कोई असर और रसूख ना होगा, पाकिस्तान की या तो मुखालफत में या पाकिस्तान की हमायत हासिल करके इस खित्ते में सियासत की जा सकती है। तो उसमें जो है बैनुल-अक़वामी क़ुव्वतें जो हैं वो एक दूसरे पे नज़र भी रखती हैं, वो अपने असर और रसूख के ज़रिए जो है अपने मफादात हासिल करने की भी कोशिश करते हैं। देखें, ये कोई इतना आसान मामला नहीं है, ये आप समझ लें कि गाड़ी एक ट्रैक से दूसरे ट्रैक पर जाने की तैयारी कर रही है। तो ऐसे में जाहिर है जो पहले हमारे अलाई होते थे उनको भी तशवीश होगी, और बिल्कुल ये, बल्कि इससे मैं थोड़ा सा आगे जाऊं तो ये एक नए ब्लॉक की बुनियाद भी हो सकती है ये दौरा जो है। तो ऐसी सूरत में जो पुराने लोग थे जो अभी तक अपने आप को सुपर पावर तस्वर करते हैं और जिनका असर और रसूख भी है, जो जंगों के बहुत माहिर हैं, जो दहशत गर्दी को फनास करते हैं, वो उन सब लोगों का जो है उनको बात ये खटक रही है कि ये नया मामला जो है ये किस नहज की तरफ जा रहा है। अमेरिका वो उनको उतनी हमारी जरूरत अब वो नहीं रही, क्योंकि अफगानिस्तान का मसला जिस तरह मलिक साहब ने कहा कि वो बकाया तौर पर प्लानिंग के तहत हल हुआ है। दूसरा मिडल ईस्ट और खासतौर पर सऊदी अरब और यूएई वो इस तरीके से अटैच हो चुके हैं अमेरिका के साथ। आपने देखा कि इंडिया प्रो इतना हो चुका है यूएई, जब अपना सऊदी अरब का वो वजीर आया है तो जो साइनिंग सेरेमनी हुई है इंडिया में उनके वजीर के साथ, तो पीछे जो फोटो लगी हुई थी वो 71 में जो हम हथियार डाल रहे थे। तो आप अंदाजा सोचें कि कहाँ तक बात पहुँच चुकी है, इसलिए कि हालात तो बदल चुके हैं।
نہیں آپ درست کہتے ہیں، لیکن ظاہر ہے ہر ملک اپنے مفادات کے لیے ہر سطح پر جانے کے لیے تیار ہوتا ہے. تو امریکہ کا بھی جو ہے افغانستان میں ابھی تک ان کے رابطے بھی ہیں، ان کے معاملات بھی اسی طرح سے چل رہے ہیں. وہ ایک علیحدہ بات ہے کہ انہوں نے اب ایک نئے طریقے کی گیم ڈالی ہے. انہوں نے وہاں لوگوں کو مفلوج کر کے، لوگوں کو بے روزگار کر کے، لوگوں کو روٹی روزی کے لالے ڈال کر وہ اپنے مقاصد حاصل کر رہے ہیں. تو اس اصل بات یہ ہے کہ اگر افغانستان میں امن ہوتا ہے تو اس کا فائدہ پاکستان کو پہنچے گا، یہاں کی سیاست کو پہنچے گا. اور یہ رشیا کا جو دورہ ہے اس میں بھی یہ افغانستان والا ایشو اور کشمیر والا ایشو جو ہے ان کو بنیادی جو ہے وہ مرکزی حیثیت حاصل ہے. تو اگر اس میں میرا خیال ہے کہ خطے کی سیاست پر بہت بریک کی طرف جانا ہے. ناظرین اب ہم لیتے ہیں چھوٹا سا بریک اور گفتگو کا سلسلہ یہاں سے شروع کریں گے اور ہمارے ساتھ رہیے گا. آتے ہیں شارٹ بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین، آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹوڈے. ملک صاحب کوئکلی بتائیے، آگے پھر ہمیں فیک نیوز آرڈیننس کی طرف جانا ہے کہ جو اس وقت آصف علی زرداری صاحب نے لاہور میں ڈیرا قائم کیا ہوا ہے بلاول ہاؤس میں، وہ مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملے ہیں. کتنا کو انہیں یقین ہے، کیونکہ جن پر تکیہ وہ رکھی بیٹھے ہیں، اگر ایسی فضا ہوتی تو آج تک میں سمجھنا کاف لیگ اور ایم کیو ایم کوئی نہ کوئی وہاں سے حکومت سے جا چکے ہوتے ہیں. تو کتنی امید ان کو ہو سکتی ہے؟ دیکھیں، پہلی بات میں یہ کہوں گی ہماری سیاستوں میں یقیناً پچھلے جو 5 سال جمہوری حکومت ان کی بڑی میچورٹی آئی ہے اور ان میں جو فاصلے ہیں وہ کم ہوئے بجائے بڑھنے کے. آپ کو یاد ہوگا کہ پیپل پارٹی کے دور میں کوئی پولیٹیکل ایک ایف آئی آر بھی کسی سیاسی جماعت کے سے مخالف کے خلاف نہیں تھی. اس طرح جو میاں نواز شریف صاحب کی حکومت تھی ان کے دور میں بھی کسی سیاسی انتقام کا نتیجہ انتقام کا نشانہ نہیں بنایا گیا تھا. یہ ایک اچھی روش تھی. لیکن یاد رکھیے کہ جو ہمارے اب کے ملکی حالات ہیں یہ اس بات کا تقاضا کرتے ہیں کہ ساری سیاسی جماعتیں ایک پلیٹ فارم پہ بیٹھیں اور ملک کے جو کی ایشوز ہیں ان کے کتھارسس کریں. اور مہنگائی تو ایشو ہے حل کریں، تیل ہے حل کریں، اکانومی حل کریں. دوسری جو بڑی اہم جو نا ڈیولپمنٹ ہوئی وہ یہ ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ جو صوبہ پنجاب میں یہاں سے جو ہے نا اینٹی اسٹیبلشمنٹ آوازیں اٹھی ہیں اور آج جو سیاست کا مرکز ہے وہ پنجاب ہے. دیکھیے پہلے سندھ رہا بڑے عرصے تک رہا، 40 سال تک، پھر بلوچستان، پھر کے پی کے، یہ چھوٹے صوبوں کی طرف سے آوازیں اٹھتی تھیں. لیکن جب میاں نواز شریف صاحب نے اسٹینس لیا، ان کا اپنا ایک نقطہ نظر تھا، تو جو چھوٹے صوبوں کی قیادت تھی انہوں نے اس کو اپریشیٹ کیا کہ پنجاب نے بھی ہماری بات کو اب اتنے سالوں بعد جا کے پذیرائی بخشی اور جو ہم کہتے تھے آج پنجاب سمجھ. نہیں، آپ بتائیے کہ آصف علی زرداری کے متعلق کہا گیا جی یہ پی ٹی آئی اور جو پیپل پارٹی ملی ہوئی ہے، عمران خان زرداری بھائی یہ نیا سنا آپ نے. پھر بلوچستان کو ٹیپل کیا گیا آپ کے سامنے، وزیر اعلیٰ کو جو مسلم لیگ نون کا تھا، پھر چیئرمین سینٹ بنایا گیا، مسلم لیگ نون کو دھوکہ دیا. پھر مسلم لیگ نون کا ووٹ لے کے یسریٰ گیلانی کو سینیٹر بنایا، پھر مسلم لیگ نون کو دھوکہ دے کے وہاں یعنی اپوزیشن لیڈر بنا. یہ کتنی دفعہ ہو گیا؟ دیکھیے سیاست میں کمال ہے سیاست کیا ہوئی؟ دیکھیں سیاست میں جو سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں یہ اپنی حکمت عملی وقت کے ساتھ ساتھ بدلتی رہتی ہیں. یہ سیاست کا حصہ ہوتا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ پیپل پارٹی کے دور میں جو چودھری پرویز الہی صاحب ہیں انہیں نائب وزیر اعظم بنایا گیا تھا، ان کو حکومت کا حصہ بنایا گیا تھا اور وہ زرداری صاحب کو بڑی مشکل سے جو پیپل پارٹی کی لیڈرشپ تھی ان کو کنونس کرنا پڑا تھا کہ نہیں ایسے معاملات نہیں ہیں، جو کچھ لکھا تھا وہ ظاہر ہے انہوں نے اپنی پارٹی کو راضی کیا. حالانکہ آپ کو یاد ہوگا کہ محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کا اپنا ایک ریٹرن ڈاکومنٹ تھا چودھری خلاف. اس لیے میں کہتا ہوں کہ سیاست میں کبھی بھی دروازے بند نہیں کرنے چاہیے. جس طرح کہ آج کی جو حکومت ہے وہ کہتی ہے کہ میاں شہباز شریف صاحب نے زرداری صاحب کے متعلق یہ کہا، اگر ہم ان چیزوں کو لے کر بیٹھ جائیں گے تو ایسے ملک آگے نہیں چلتا. کوشش یہ ہونی چاہیے کہ آج کی جو میٹنگ ہو رہی ہے، لیکن یہ سیاسی جماعتوں کا وتیرہ ہوتا ہے کہ وہ حصہ ہوتا ہے نہیں ایکٹیویٹ ہوتی ہیں، لیکن حکومت پہ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ حکومت ان سارے نقطہ نظر کو کس طرح لے کے چلتی ہے. کیا کریں گے آپ اس سے آگے جا کے، کیونکہ آپ نے تو پیپل پارٹی کے تمام یعنی وہ گناہ معاف کر کے پہنچ گئے جا کے گڑی خدا بخش، اور پرویز الہی کے گھر پہنچ گئے. حالانکہ ان کی ریزرویشن تھی کہ وہ میاں باز شریف کی فوتیدگی پر نہیں گئے، اور بھٹو ملک توڑا، بے نظیر یعنی سیکورٹی رسک ہیں، ہو گیا چارٹر آف ڈیموکریسی. لیکن وہ تو یوز کر رہے ہیں پیپل پارٹی والے. آپ کو لگ رہا ہے پتہ؟ اقبال شاہ صاحب میں عرض کروں گا جس طرح ملک عبداللہ صاحب اور میاں حبیب صاحب کے اوپر بڑی فہم و فراست رکھتے ہیں اور عوام کی نبض کو سمجھتے ہیں اور
एज ए लायर्स या एज ए रिपोर्टिंग असल बात को समझते हैं। इशू ये है कि पॉलिटिकल पार्टीज की लीडरशिप को अल्टीमेटली एक वक्त में एक होना पड़ता है। आप ये देखें ना कि जब हमें गवर्नमेंट मिली थी, हमने 5 साल अपोजिशन की जरदारी साहब के साथ, हम आपस में बैठे, मसाके जमहूरियत हुआ, लेकिन जब 2008 में हम मरकज और सूबे इकट्ठे हो गए लेकिन हम ना चल सके, हमने रिजाइन कर दिया। 40-60 का फार्मूला बना, पंजाब में हमारी गवर्नमेंट तोड़ दी गई और शबाशी साहब गवर्नर राज लगा दिया गया। इसके बावजूद हम विद इन पैरामीटर रहे, हमने जुडिशरी की बहाली के लिए लॉन्ग मार्च किया। मैं अर्ज करना चाहता हूं कि आज हम समझते हैं कि फिर 5 साल पीओ पार्टी ने अपना टाइम पूरा किया, हम अपोजिशन में रहे। हम थे, अपोजिशन का काम होता है चीजों को पॉइंट आउट करना। जैसे शबाशी साहब ने एज ए अपोजिशन लीडर बात की थी कि हमें मसाके मशीयत मिलकर करना चाहिए। हमारा मजाक किया गया है, एनआरओ मांगते हैं, एनआरओ मांगते हैं। भी एनआरओ क्या मांगना है, आप किसी को एनआरओ दे ही नहीं सकते। इशू ये है कि आज भी हम जो हालात मुल्क के बन चुके हैं, आप तमाम बाउंड्रीज को देख लें। देखें, इंडिया हमारा अजली दुश्मन था, अजली दुश्मन रहेगा, लेकिन वो अमेरिकन का बगलगीर बच्चा है। और जब हम ट्रंप से तवक्कुआत रखते थे तो हमें नहीं रखनी चाहिए थी। उसका रिजल्ट आपके सामने है कि अब मकबूजा कश्मीर का इशू कहां पे है। वो जो हर जुमे को गवर्नमेंट ने एहतजाज करना, तो वो किसने बंद करा दिया, वो भी एक सोचने वाली बात है। इसलिए मैं कहना चाहता हूं कि हम अगर इंटरनेशनल इश्यूज पर गवर्नमेंट के साथ बैठ सकते हैं, अस्करी लीडरशिप के साथ बैठ सकते हैं, इंडिया इशू पर बैठ सकते हैं, तो इस इशू पर भी अगर वो बिठाते, अगर वो पार्लियामेंट्री लीडर्स को बुलाते और अगर कस्टोडियन ऑफ द हाउस स्पीकर साहब बुला लेते कि रशियन विजिट करना है, तो हमें क्या इतराज था। लेकिन वो तो सहमत नहीं करते। वो तो आप देखें ना, नैब के चेयरमैन का इशू है, वो टर्नओवर उनका खत्म हो चुका है, उस पर बात नहीं करते। लिहाजा हम आज की जो मीटिंग है, हम समझते हैं कि विद इन पैरामीटर मरकज और सूबे में अगर हमारे पास मेंबर होंगे तो हम अदम इत्मीनान करेंगे, क्योंकि अब अवाम परेशान है। हमारे वोटर्स भी कहते हैं कि ये महंगाई गवर्नमेंट ने की है, तो आप क्या कर रहे हैं, आपका रोल नजर आना चाहिए। इसलिए इंशाअल्लाह हम 23 मार्च का महंगाई मार्च भी करेंगे, उसकी हमने तैयारियां शुरू कर दी हैं। जैसे जिला ननकाना में हमने 26 को अपने पीपल्स पार्टी कर रहे हैं करेगी, वो अलहदा चल रही है, आप अलहदा नहीं, हम है ये अलहदा। देखिए जी, हकीकत में पीओ पार्टी और हम पीटीएम में भी इकट्ठे इत्तेहादी, इलेक्शन के इत्तेहादी नहीं है। हम तो दूसरे के अगेंस्ट इलेक्शन कंटेस्ट करते रहे हैं और आइंदा भी करेंगे, आइंदा भी करेंगे। ये बताइए कि एक तो जो ऑर्डिनेंस है फेक न्यूज का, पूरी दुनिया से पहले आपने इनसे पूछ लिया, जो आज ये बैठक हो रही है, हमसे भी पूछ लेते हैं। वो करते हैं, वजह ये है, वो पूछ रहे हैं, वो दरमियान में आ जाएगा। वजह ये कि मौजूद इस तरह होती है। ये ऑर्डिनेंस पूरी दुनिया में आपने देखा कि लाइसेंस अगर अखबार का कोई लेता है, टीवी का लेता है, अकॉर्डिंग टू लॉ अबाइडिंग होता है आदमी। आप किसी करैक्टर असैसिनेशन नहीं कर सकते, आप किसी की मुआशरे में किसी की इज्जत पामाल नहीं कर सकते। झूठी हो तो फिर प्रोसीड होता है, प्रोरोब होता है, प्रोसिक्यूट होता है। यही इस्लाम में है कि कज़फ लग जाता है। तो ये हमारे शोर मचा हुआ है कि क्यों कानून बनाया गया। अच्छा, मैं इस तरफ आता हूँ। पहले सिर्फ 2 लफ्ज उस हवाले से पॉलिटिकल जो सिचुएशन इस वक्त डेवलप हो रही है। एक तो मेरा ख्याल है कि जरदारी साहब जो है ना, अपना लॉन्ग मार्च कामयाब करवाना चाहते हैं और उसके लिए सारी तगोदो कर रहे हैं। उन्होंने आज मौलाना फजल रहमान से तो हमायत ले ली। पहले मौलाना फजल रहमान उन्हें कह रहे थे, मना रहे थे कि आप लॉन्ग मार्च ना करें और आप पोस्टपोन कर दें, लेकिन वो बाद में क्या हुआ कि जी पीडीएम ने अब तस्लीम कर लिया जी, हम आपको प्रोटोकॉल भी देंगे, आपका इस्तकबाल भी करेंगे। पर इसमें वो कामयाब हुए हैं और ये सारी जो एक्सरसाइज हो रही है वो अपने मकासद के लिए कर रहे हैं। उन्होंने लॉन्ग मार्च अपना कामयाब करना, उसके बाद वो फिर देखेंगे कि वो तहरीक एतमाद रखनी है नहीं रखनी और क्या करना है। ये एक अच्छा, अब आप पीका के हवाले से ऑर्डिनेंस जो आया है उसके हवाले से देखें, शायद मेरी बरादरी जो है जर्नलिस्ट कम्युनिटी वो मेरे से इख्तलाफ करे, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि बिल्कुल पाकिस्तान में ऐसे कवानीन आने चाहिए, लेकिन उसके लिए शर्त है ये सियासतदान जो हैं वो इससे बरियुज़ुम्मा नहीं होने चाहिए। हम भी कटहरे में खड़े होने के लिए तैयार हैं, लेकिन इनको भी खड़ा करना चाहिए। ये पार्लियामेंट में जो तमाशा करते हैं, जो वहां गाली गलौच होता है या क्या ये कौम की रहनुमाई कर रहे होते हैं, तो इनके खिलाफ भी पर्चे दर्ज होने चाहिए। हम भी पर्चों, हमारे खिलाफ अगर हम भी फेक न्यूज देते हैं तो हमारे खिलाफ पर्चा दर्ज होना चाहिए। और दूसरी जो बात आपने की ना, पाकिस्तान में इसी वजह से गंद पड़ा हुआ है कि यहां कोई पर्चा जाली करवा के और सारी जिंदगी उसकी तबाह कर दे, उसका मुस्तकबल फ्यूचर उसका तबाह कर दे, और उसके बाद क्या होता है कि 10 साल बाद 12 साल बाद
बाद उसको जी बाइज्जत बरी कर दिया। भाई वो सारा खानदान तबाह हो गया, अब उसको बरी करने का, और उसको कोई पूछने वाला नहीं होता, उसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होती। यहाँ जाली दरखास्तों के जरिए लोगों की पकड़ियां उछाली जाती हैं, लोगों को माशी नुकसान होता है, लोगों की इज्जतें पामाल की जाती हैं। यहाँ गाली गलौज के जरिए जो है वो कैमरा पकड़ के लोगों के घरों में छलांगे मार के अंदर दाखिल हो जाते हैं। जी बिल्कुल, देखें ये सारा कुछ गलत है। ये देखें हर चीज इत्तदाल में अच्छी लगती है, और कोई भी जो है शुतरबे महार जो है वो नहीं चल सकता, और ना वो माशरे पनप सकते हैं। हमें अपना टर्म्स एंड कंडीशन खुद तय करनी चाहिए थी, अगर नहीं तो फिर हम इसके लिए तैयार हैं, ये ऑर्डिनेंस आने चाहिए, लेकिन फिर जो है वो सारे लोग जो है उसमें इक्वल होने चाहिए। ये ऊपर से गिरे हुए नहीं है पार्लियामेंटेरियन, इनको भी उसी ये तरीके किस से। तरह फिर आप देखें टीवी के ऊपर बैठ के, आप जैसे सीनियर जर्नलिस्ट भी हैं, आपका नाम इसलिए लिया कि आप जैसे बड़े बड़े, जब वो मीटिंग हो इस वक्त होनी है मियां शहबाज शरीफ साहब की और जरदारी साहब की, वो अपने रेटिंग के लिए झूठ बोलते हैं, कहते हैं जी आपको असल खबर मैं देता हूं, अंदर ये बात हुई, अंदर फलानी बात हुई, कोने में ये बात हुई, बहुत बड़ा अफसर एक अब दुरुस्त कह रहे हैं, 10 बंदे कह रहे होते हैं कि अंदरूनी कहानी में, और हर एक की अंदरूनी कहानी मुख्तलिफ होती है। और यही तो बेड़ा गर्क हुआ है। ये देखें, ये इसी वजह से तो आज सहाफत भी जवाल का शिकार है, और आज हमारी सियासत भी जवाल का शिकार है। हमारी अखलाकी किरदार कहां नहीं झूठी है। खबरें देने वालों को पकड़ना चाहिए, बिल्कुल पकड़ना चाहिए, मैं इस हकीम में हूं, लेकिन साथ है झूठ बोलने वाले सियासतदान को भी कटहरे में खड़ा करना चाहिए। कोई भी हो, शायरी हो, जो मर्जी हो, लेकिन वजह यह है कि पैमरा जो लाज हैं ये आपको बताते हैं कि आपने अखबार का लाइसेंस लिया है तो अकॉर्डिंग टू आपने इतनी एंटरटेनमेंट देनी है, एजुकेशन, हेल्थ देनी है, सारा कुछ करना है। एक तरफ ही नहीं चलते जाना कि लोगों की पगड़ियां चालनी है। नहीं देखिए, मैंने जो सहाफत की है ना सारी जिंदगी, हम अगर किसी के खिलाफ कोई खबर गलत होती थी तो उसकी वजाहत करते थे, माफी मांगते थे बाकायदा तौर पर अखबार में छाप कर। लेकिन अब तो अट्ठो हट सारा कुछ चलता जा रहा है, कोई किसी को पूछने वाला नहीं है, और उस पर रेटिंग आ रही है, और जानबूझ के फर्जी। चलो ये करार हसन वाला मसला क्या बना, मुझे बताइए कि जब वो एक ऐसे इदारों के ऊपर घुस जाते हैं, कल को वो ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में घुस जाएगा, परसों वो जहाँ हमारा एटॉमिक एनर्जी कमीशन वहां घुस जाएगा, ये होना चाहिए नहीं। मेरा देखें, हर चीज की लिमिटेशन है, किसी को भी अपनी लिमिट क्रॉस नहीं करनी चाहिए, और यही इसी का हम खमियाजा भुगत रहे हैं ना। वरना तो हम जो है पार्लियामेंट में भी बगैर किसी कार्ड दिखाए चले जाते थे, ईवानों में चले जाते थे, 90 शहरा कायदे आजम 7 क्लब रोड 8 क्लब खुला होता था। लेकिन आज हम हॉस्पिटल्स में भी नहीं जा सकते और थानों में भी नहीं जा सकते, हम पर पाबंदी लगी। तो ये हम उसका खमियाजा भुगत रहे हैं। अगर आप दुरुस्त सहाफत कर रहे होते, आप अगर जाली खबरें ना देते, लोगों की पगड़ियां ना उछालते, तो आज हमें ये दिन ना देखने पड़ते। मतलब बताइए कि ये आदमी उन्हें चिड़ा रखा हुआ है, कहीं चिड़िया रखी हुई, किन्हें गधा रखा हुआ है, कुछ ना कुछ रखा हुआ, कहाँ वो खबरें जान देते हैं इनको। देखिए मियां साहब ने बड़ी अच्छी बात की है कि जब मीडिया अपोजिशन के लोगों की ऐसी की तैसी कर रहा हो, और जो सोशल मीडिया है वो भी झूठ बोल रहा हो, या कोई ऐसे फेक अकाउंट्स बने हो, वो तो ठीक है। लेकिन जब हुक्मरानों के ऊपर इस किस्म की बातें होने लगी तो वो गलत है, वो फिर लॉस भी आ जाते हैं। उन्होंने बिल्कुल सही कहा, पूरी दुनिया में ऐसा होता है। समटाइम्स ऐसा होता है कि अगर कोई शख्स पकड़ा जाए किसी जुर्म में, तो वो टेलीविजन स्क्रीन पर उसकी तस्वीर और वो नहीं दिखाते, इसलिए कि जो उनके बच्चे हैं, जो उनकी फैमिलीज हैं, उन पे जो बुरे असरात ना पड़े। सोसाइटी को उन्होंने प्रिजर्व और प्रोटेक्ट करना होता है। बदकिस्मती से हमारे यहाँ ऐसा नहीं होता। मतलब हम जाके तकरीर में तो कह दें कि अब्दुल्ला मलिक बड़ा चोर है, तो चोर उस वक्त इंसान होता है जब कोई एक कॉम्पिटेंट कोर्ट उसको बकायदा ड्यू प्रोसेस लॉ के बाद। सही पॉइंट है मलिक साहब, बताइए जिस तरह कोई गांव में कोई बेचारी लड़की शरीफ भी है, अच्छा ऐसे ही सोशल मीडिया पर रैप हो गया, हालांकि नहीं हुआ होता कई दफा। देखे ना, वही मैं कह रहा हूँ कि वो देखे ना, हमारे जो लॉज है उसमें तो ये मोरालिटी में न तस्वीर दिखाई जाती है ना नाम, एन गैन लिख देते हैं, लेकिन हमारे यहाँ तो बकायदा तौर पर वो भी दिखाते हैं। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि ये चीजें हुक्मरानों की होती हैं। अब ये जब ऐसा इशू आ जाए तो फिर पार्लियामान के इत्तेमाद में लिया जाता है कि जी देखें 5th जनरेशन वॉर है, IT के दौर है, अगर पाकिस्तान से नहीं तो बाहर से फेक अकाउंट चल रहे हैं जो अपोजिशन और हुकूमत दोनों के लिए हमारे इदारों को बदनाम करते हैं। तो उनसे बचाने के लिए आए मिल बैठकर साथ जोड़कर कि ऐसे लॉज की तरफ जाते हैं जो हमें नहीं, जो सोसाइटी को आगे लेकर जाए। देखिए ना, हमारे यहाँ आपने देखा होगा रेहाम खान ने बाहर लंदन में एक ऐसा ही किया तो उनको माफी मांगनी पड़ी, बल्कि कंपनसेट भी करना पड़ा, हम सबको याद है। हमारे यहाँ आज भी लॉ ऑफ टॉर्ट है, हमारे आज भी डिफेमेशन के कवानीन है। अगर हम इनमें तरमीम करा लें, मतलब कोई फेक खबर आ गई है तो मैं जाकर सू कर लूं, बिलीव करें उस अखबार का जो डिक्लेरेशन है वो कैंसिल हो जाएगा, उस चैनल का लाइसेंस कैंसिल हो जाएगा। होते रहे हैं नवाज शरीफ साहब के दौर में, नहीं जंग के साथ वो जंग वालों ने गलती की थी, ये छूट गया था वो अलग बात है ना। हमारे यहाँ देखना, हमारे यहाँ होता है ये है, जैसे मियां साहब ने कहा
کہ جب آپ کام ایسا کرنے لگتے ہیں جب آپ کی سیفٹی کی باری ہے، تو جب ایسے قوانین بنائیں گے تو اپوزیشن اور میڈیا مل جائیں گے اور جناب غلط کر رہے ہیں، لیکن اندر سے سارے خوش ہو رہے ہوں گے کہ عدالتیں بھی خوش ہو رہی ہوں گی کہ یہ کام صحیح ہو رہا ہے۔ میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ قوانین ہمارے ہاں موجود ہیں اور ان پہ امپلیمنٹیشن نہیں ہوتی۔ مثلا لا آف ٹارٹ ہے، اگر آپ کسی پہ کریں گے، لا آف ٹارٹ میں نے پڑھا ہوا آج تک کسی نے لا آف ٹارٹ بتایا سر یہی تو بات ہے نا، یہی تو بات ہے مطلب اس طرح ڈیوٹی آف فائر قرار دینا، اس کا یہ سزا بھی ہے، آپ سزا بڑھا دیں تاکہ لوگ اس طرف نہ جائیں۔ اس سے کیا ہوگا کہ آپ کے جو ابھی ایک یہ موصل والا جو واقعہ ہوا، لیکن اگر وہ مراد سعید کا والے ایشو پہ نہ ہوتا، ویسے کسی اور قصے میں ہوتا تو لوگ کہتے ہیں ہاں جی ٹھیک ہوا۔ اس میں یہ ہو کہ اگر دیکھیں نا ریحام خان نے کتاب لکھی تھی تو مراد سعید جا کے سو کر دیتے، جب وہ اب کرنے لگا ہوں تو ہمارے یہاں کوئی انسیڈنٹ ہو جاتا ہے، آپ کا نام آ جاتا ہے تو بھائی اگر اس نے لکھا اس کو تو آپ نے نہیں کہا، ایک شخص نے وہی کتاب پڑھ کے کہا جی اس کتاب میں یہ لکھا ہوا ہے تو آپ نے مجھے پکڑ لیا، لکھنے والے کو وہاں بیٹھے کے اب بتائیے یہ جو قانون بنا ہے یعنی اس کو 5 سال سزا ہے، یہ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ میں صرف یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جو میاں صاحب اور ملک صاحب نے کہا، دیکھیں جی پیکا آرڈیننس میں اس وقت امینڈمنٹ کرنے کی ضرورت پیش کیوں آئی؟ کیا ماشاءاللہ شہد کی نہریں اور دودھ کی نہریں اور من سلوا دے رہے تھے، جنت ریاست مدینہ کے دعوے دار دے رہے تھے؟ نہیں، یہ بہت بڑے جھوٹے ہیں۔ 1 کروڑ نوکری کی بجائے 2.5 کروڑ لوگوں کو بے روزگار کر دیا اور کہتے ہیں ہم صادق اور امین ہیں۔ وہ صادق اور امین کا خطبہ اور وہ سرٹیفکیٹ دینے والا شخص کہاں پہ ہے؟ ہمیں چاہیے اس کو کہ جس نے ہمارے اوپر یہ جھوٹوں کو مسلط کیا۔ ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ وہ 50 لاکھ گھر کدھر ہیں؟ ہم پوچھنا چاہتے ہیں کہ جو سمندر سے تیل نکلا تھا، خوشخبری آئی تھی، وہ کہاں پہ ہے؟ ہم یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ وہ 200 ارب جو آنا تھا، 42 میں سے اگر 10 منسٹر کو دیا جائے تو وہ جو باقی گزرا ہے وہی کہہ رہے ہیں کہ یہ غلط ہوا ہے۔ میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو وزیر مواصلات ہے جو پہلے آئی ایس ایف میں ہوا کرتا تھا، مجھے بتا دیں کہ یہ لاہور پاکستان کے سب سے بڑے صوبے کا دارالخلافہ ہے اور دریائے راوی کے ساتھ سگیاں پل ہے۔ سگیاں پل سے لے کر شکرپورہ تک 5-7 کلومیٹر 1.5-2 فٹ وہاں پر گڑے پڑے ہوئے ہیں، لوگ آ نہیں سکتے، وہاں موٹر بائک نہیں چل سکتا۔ شدرا چوک کو دیکھ لیں، کیا روڈ دیکھ لیں۔ پھر بھئی ہم نے تو الحمدللہ میاں نواز شریف کی قیادت میں لاہور سے کراچی موٹر وے بنایا، اور جو کراچی سے سکھر موٹر وے کی پوزیشن وہ دیکھ لیں۔ اور عمران خان کہتا تھا کہ جناب 100 ارب لاہور میٹرو بس پہ لگا دیا، او بھئی نہیں، اب تیرے اس کے ترجمان وہ ہمارا پرانا ٹکٹ ہولڈر جھوٹا بزدار کہہ رہا ہے کہ نہیں 29 ارب 70 کروڑ لگے ہیں۔ تو یہ ہے جھوٹ، پکڑے جانے پر ان کو سزا تو ہونی چاہیے۔ میں کہتا ہوں کہ 1947 سے لے کر جس نے جھوٹ بولا وہ زندہ ہے۔ پھر پیکا آرڈیننس سب پر لاگو ہونا چاہیے۔ یہ نہیں ہے کہ آج کوئی اپوزیشن میں ہو یا کوئی رپورٹرز ہو۔ میں سمجھتا ہوں کہ موسم بیگ سے کیا بات کی ہے؟ بھئی وہ کتاب ریحام خان نے لکھی ہے۔ ریحام خان کون ہے؟ عمران خان کی بیوی تھی، اور اس کتاب کے بعد انہوں نے چیلنج کیا اگر وہ غلط جھوٹا ہے تو ان کے خلاف مقدمہ درج کرائیں۔ اور جو امریکن کورٹ میں کیس تھا عمران خان کے متعلق وہ جا کے موسم بیگ نے درج کرایا تھا۔ یہ حقائق ہے جو اس کے بعد اسلام آباد کورٹ میں بھی آیا۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہر آدمی جواب دہ ہے جب گورنمنٹ میں ہوتا ہے، تو یہ پیکا آرڈیننس کی اس وقت ضرورت نہیں تھی۔ اگر لانا بھی تھا تو یہ جرنلسٹ کمیٹی کو یہ پارلیمنٹ میں لاتے، وہاں ڈسکشن کرتے، اور 3 سے 5 سال سلا کرنے کی ضرورت ان کو محسوس کیوں ہوئی؟ پھر میں کہتا ہوں جیسے ہمارے راجہ قمر الاسلام ہمارے ساتھ تھے، میرے ایم پی اے، اور ان کو نیب نے پکڑا اور اب ان کو بے گناہ کر دیا ہے۔ اس نے 2 سال جیل کاٹی، اس کے چھوٹے چھوٹے بچے تھے، حافظ نمان میرے ساتھ ایم پی اے تھا، اس کو پکڑ لیا، اب بے گناہ ہو گیا۔ تو بھی کیوں بے گناہ ہوا؟ آپ سپورٹ کر رہے ہیں؟ نہیں، میں کہتا ہوں کہ حقائق، اگر ایک بندہ گناہ گار ہے ملک صاحب اس کو سزا ہونی چاہیے، وہ میں ہوں یا کوئی اور ہو، لیکن اگر ایک بے گناہ ہے تو اس کو انتقامی کارروائی کے نتیجے میں سمجھتا ہوں مزید امینڈمنٹ ہونی چاہیے کہ اگر کوئی کسی کو غلط سزا ملی ہے تو دینے والے کو حساب دینا تو دیکھنا یہ نیب کالا قانون تھا نا، یہ پرویز مشرف نے بنایا تھا، اور پرویز مشرف نے صرف ہمارے لیے بنایا تھا، تو کیوں نہیں پرویز مشرف خود اس کیس میں آتے؟ پرویز مشرف صاحب کو سزا ہوتی ہے اور پھر اگلے دن وہ فارغ بھی ہو جاتی ہے۔ کسی کی ضرورت ہے حکومت میں پرویز مشرف کو لائے، یا میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایم کے لیڈر کو لے؟ نہیں، یہ میں سمجھتا ہوں کہ ناکام ترین حکمران ہیں، پاکستان کو دوالیا کرنے والے ہیں۔ 20% جہاں پر میں سمجھتا ہوں کہ جو ہو گئی ہے مہنگائی، اس کے ذمہ دار کوئی اور نہیں ہے، موجودہ حکومت ہے۔ یہ حکومت کی نالاکی ہے۔ بھئی 10.5 آپ نے ڈی اے پی کی بوری کر دیا، کسان زمین پریشان ہے، پھر بجلی بار بار مہنگی۔
اس سے بڑا ظلم اور کیا ہو سکتا ہے؟ ٹھیک ہے رانا صاحب. میں آخری بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے بات سنیں، یہ سارے کام کرنے کے لیے نا کہ وزڈم اور اس کی ضرورت ہوتی ہے، ذہانت کی ضرورت ہوتی ہے. کچھ آج سے چند ماہ قبل میاں صاحب آپ کو یاد ہوگا کہ جنگ نے ایک ایڈیٹوریل لکھا تھا، وہ تھا سوشل میڈیا پر پابندیاں لگانے کا. بھئی اگر یہ اتنے ہی اچھے تھے تو وہی جنگ والا ایڈیٹوریل اٹھاتے، اور جی جنگ نے بھی یہ کہا تھا. آج میر شکیل الرحمان کا چینل اگر کرٹیسائز کر رہا ہے تو آپ اس کو دکھاتے، آئینہ دکھاتے، دیکھیں جی آپ کا ایڈیٹوریل ہے کہ پابندی سوشل میڈیا پہ لگنی چاہیے. بھئی یہ آپ کاپی بھی نہیں کر سکتے نا، پرابلم یہ ہے. آپ اچھائی بھی کرنا چاہتے ہیں لیکن اس انداز میں کرتے ہیں. بہت انفارمیشن تک لوگوں کو نہیں دیتے موقع، انفارمیشن دیتی نہیں ہے. پروگرام دیکھا اور سنا. جس طرح اکثر ہم کہتے ہیں کہ آپ بہترین جج ہیں، مسائل تو ہیں، رول آف لا ہی جب تک امپلیمنٹ نہیں ہوگا ووٹ، وہ اس لیے کہ سب کے ساتھ ایک جیسا انصاف ہوگا تو پھر میں سمجھتا ہوں یہی ڈسکریمنیشن ہے جس پر ہمارے پینل نے بات کی کہ اگر کوئی قانون بنایا گیا تو سب پر یکساں عمل درآمد ہونا چاہیے. اپنا راجہ خانے کا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.